वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ की तबीयत नासाजी पर दौरा ईरान मंसूख कर दिया गया। सिफारती जराये का कहना है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज होने पर दौरा ईरान समेत आज की तमाम मसरूफियात मंसूख कर दी गई। वजीर आजम की सेक्रेटरी जनरल कॉमनवेल्थ से तयशुदा मुलाकात भी मंसूख कर दी गई। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि डिप्टी वजीर आजम इसहाक डार नौ मुंतखब ईरानी सदर डॉक्टर मसूद की तकरीब हल्फ बर्दारी में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने एक बार फिर जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी के बाहर एहतजाज की कॉल देने की तस्दीक कर दी। अडियाला जेल में तोशा खाना रेफरेंस की समाअत के मौके पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था कि GHQ के बाहर एहतजाज की कॉल मैंने दी थी। ये तस्दीक तो मैं अपने 3 व्लॉग्स में भी कर चुका हूँ। उन्होंने मजीद बताया कि पार्टी से कहा था कि मुझे गिरफ्तार किया तो GHQ पर पुरअमन एहतजाज करें, मेरी गिरफ्तारी पर कन्वेंटमेंट पर भी एहतजाज करें, और ये बात 12 मरतबा पुलिस तफ्तीश में भी बता चुका हूँ। उनका कहना था कि जहाँ मसला होता है वहीं एहतजाज किया जाता है। नाम नेहाद बलोच राजी मोची गवादर के नाम की आड़ पर पुरतशद्दुद मुजाहिरीन का ड्यूटी पर मामूर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला कर 30 साला सिपाही को शहीद कर दिया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक गवादर में सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों पर हमला नाम नेहाद बलोच राजी मोची की आड़ में किया गया। ISPR ने बताया कि हमले में 30 साला सिपाही शब्बीर बलोच ने जामे शहादत नोश किया और पुरतशद्दुद मुजाहिरीन के बिलाश्तियाल हमलों में एक ऑफिसर समेत 16 फौजी जख्मी हुए। ISPR का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने इश्तियाल अंगेजी के बावजूद इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा किया। फोर्सेस ने सिविलियंस की हलाकतों से बचने के लिए तहम्मुल का मुजाहिरा किया। हुजूम की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ नाकाबिल कबूल हैं और जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने बिजली सस्ती होने की खुशखबरी सुना दी। गुफ्तगू करते हुए मुसद्दिक मलिक ने कहा कि बिजली सस्ती होने वाली है। फैसला हो चुका है कि मुल्क की 86% घरों की बिजली का इजाफी बोझ हुकूमत बर्दाश्त करेगी। उन्होंने कहा कि इसके लिए कौमी खजाने से 50 अरब रुपए निकालकर बिजली के महकमे को दे दिए गए हैं। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का मजीद कहना था कि IPPs के इशू पर जमात इस्लामी से मुज़ाकरात नतीजा खेज होंगे। जमात इस्लामी का धरना 5वें रोज में दाखिल हो गया। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार है। जमात इस्लामी ने मुआहदे तय होने की सूरत में वजीर आज़म के दस्तखत होने की शर्त रख दी। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत और जमात इस्लामी मुज़ाकरात में डेडलॉक बदस्तूर मौजूद है। धरना 5वें रोज में दाखिल हो गया है और जमात इस्लामी ने धरना ख़त्म करने से इनकार कर दिया है। शुरा मानसून बारिशों के बावजूद मुतालबात मनवाने के लिए पुरअज़्म है। जमात इस्लामी ने हुकूमत के सामने 10 मुतालबात रखे हैं। जमात इस्लामी का कहना है कि वो मुतालबात पर कायम है। हुकूमती वफ़द ने मुशावरत का वक्त मांगा था। कल शाम और फिर रात का वक्त दिया गया लेकिन कोई जवाब न आया। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने असला और शराब बरामद की केस में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की एक बार फिर अदम हाजिरी पर बरहमी का इजहार किया। जुडिशल मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ असला और शराब बरामद के केस पर समाअत की। अली अमीन गंडापुर के वकील राजा जहूरुल हसन अदालत पेश हुए। जज शाइस्ता कुंडी ने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने आज अपना 342 का बयान रिकॉर्ड करवाना था। 342 का बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए अली अमीन गंडापुर को 5 मरतबा मौका दिया गया और उन्होंने 5 मरतबा हाजिरी से इस्तंसना किया। वकील सफाई ने कहा कि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज केस 2016 का है। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ प्रोसिक्यूशन की जानिब से अब जल्दबाजी का मुजाहिरा क्यों हो रहा है?
پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کی جیل میں طبیعت ناساز۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر یاسمین راشد کو کوٹ لکھپت جیل سے شوکت خانم اسپتال منتقل کیا گیا۔ یاسمین راشد کے وکیل رانا مدثر کا کہنا ہے کہ عدالت نے کئی بار تحریری حکم دیا تھا کہ ان کے علاج کروایا جائے۔ علاج دیر سے کروانے پر پی ٹی آئی رہنما کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا یاسمین راشد کے کینسر سے متعلق کچھ ٹیسٹ ہونے پر صورتحال واضح ہوگی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 3 صوبائی اسمبلیوں کے 93 ممبرز کو پی ٹی آئی ارکان تسلیم کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب سے پی ٹی آئی کے 29، خیبر پختونخوا سے 58 اور سندھ سے 6 ارکان صوبائی اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے مجموعی طور پر پنجاب، کے پی، سندھ اسمبلی اور 93 اراکین کو پی ٹی آئی کا کارکن تسلیم کر لیا۔ اس سے قبل الیکشن کمیشن آف پاکستان تحریک انصاف کے 29 ارکان قومی اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا۔ معاشی درجہ بندی کے ادارے فچ ریٹنگ ایجنسی نے تقریباً 7 ماہ بعد پاکستان کے لیے کریڈٹ ریٹنگ میں اضافہ کر دیا۔ فچ ریٹنگ ایجنسی نے پاکستان کی طویل مدتی غیر ملکی کرنسی کی ریٹنگ بہتر کرتے ہوئے ریٹنگ ٹرپل سی سے بڑھا کر ٹرپل سی پلس کر دی۔ فچ کی رپورٹ کے مطابق آئی ایم ایف معاہدے سے پاکستان کی بیرونی فنڈنگ رسائی بہتر ہوئی ہے اور پاکستان کی معاشی صورتحال میں بہتری کے باعث ریٹنگ اپ گریڈ کی گئی ہے۔ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدے میں رہتے ہوئے پاکستان نے بہتر کارکردگی دکھائی۔ فچ کا بتانا ہے کہ پاکستان نے حالیہ وفاقی بجٹ میں معیشت کی بہتری کے لیے پالیسی اقدامات کیے ہیں۔ پاکستان کو ٹیکس ٹو جی ڈی پی شرح بڑھانے کے لیے مزید 3% اضافے کی ضرورت ہے۔ پاکستان نے آئی ایم ایف کو انرجی شعبے، ریاستی ملکیتی اداروں میں اسٹرکچرل اصلاحات اور زرعی آمدن پر ٹیکس لگانے کے لیے قانون سازی کی یقین دہانی کرائی ہے۔ سابق گورنر سندھ ڈاکٹر اشرف العباد نے جلد پاکستان واپس آنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ نئی سیاسی جماعت بنائیں گے۔ بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اختلاف بالائے طاق رکھ کر وہ ایم کیو ایم پاکستان کو بھی نئی پارٹی میں شمولیت کی دعوت دیں گے۔ اشرف العباد کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت کے پاس وقت کم ہے، معیشت کی بہتری کے لیے کرپشن کے خلاف کڑا احتساب کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ گورننس ناکام ہو جائے تو صورتحال کوئی بھی رخ اختیار کر سکتی ہے۔ سیاسی اور معاشی عدم استحکام خطرناک حد کو چھو رہا ہے اور امن و امان کی صورتحال ابتر ہے۔ پاکستان علماء کونسل نے چیف جسٹس پاکستان کو دھمکیاں دینے کی مذمت کر دی ہے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر اشرفی نے کونسل کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ تمام مکاتب فکر کے علماء نے ان دھمکیوں پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کے فیصلوں پر تحفظات کا اظہار ہر شہری کا اختیار ہے، لیکن ان کی بنیاد پر قتل کے فتوے یا تشدد پر اکسانے کے فتوے کسی طور پر درست نہیں اور نہ ہی ان کی تائید کی جا سکتی ہے۔ یاد رہے کہ لاہور پریس کلب کے باہر احتجاج میں تحریک لبیک پاکستان کے نائب امیر پیر ظہیر الحسن نے اعلیٰ عدلیہ کے خلاف نفرت پھیلائی، جس پر ٹی ایل پی کے نائب امیر سمیت 1500 کارکنوں پر مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ اسلام آباد، آزاد کشمیر، خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے مختلف حصوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے ملک کے جنوبی، بالائی اور وسطی علاقوں میں مزید بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ این ڈی ایم اے نے صوبائی ڈسٹرکٹ اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیوں اور دیگر متعلقہ اداروں کو الرٹ جاری کر دیا۔ کراچی سمیت زیریں سندھ کے شہروں حیدرآباد، نواب شاہ، سانگھڑ، میر پور خاص، دادو اور میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے بعد گرمی کی شدت میں کمی آ گئی ہے۔ کراچی کے علاقے یو پی موڑ، سرجانی ٹاؤن، 2 منٹ چورنگی، ناگن چورنگی، شادمان ٹاؤن، نارتھ ناظم آباد اور گلشن اقبال میں بھی بارش ریکارڈ کی گئی۔ کراچی میں بارش ہوئی جس میں کچھ کمی دیکھی جا رہی ہے، تاہم کچھ علاقوں میں معمولی بارش کے بعد بارش رک گئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔